وقف ترمیمی بل کے بارے میں بحث چل رہی ہے یعنی جتنے بھی مسلمانوں کے اوقافی جائیداد ہیں تقریباً لاکھوں میں ہر اسٹیٹ میں ہمارے اوقافی جائیداد ہے وقفی جائیداد جیسے درگاہ مانم یا مسجد مانم یعنی تو ایسے ہی پیلا مانم وغیرہ کے نام سے وقف ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دس سال سے جب سے یہ گورنمنٹ چل رہی ہے تو مسلمانوں کے اوپر نظر رکھی ہوئی تو فی الحال کیا ہے وقف ترمیمی بل کے نام سے وقف میں تقریباً چالیس ترمیمات کیے گئے تبدیلیاں تو سب لوگ بتاتے ہیں کہ چالیس جو کر رہے ہیں انہوں کیا بولتے ہیں کہ وقف کے تعلق سے کہ ہمیں اسے وقف کو مضبوط کرنے کے واسطے وقف کے اوپر دوسرے لوگ قبضہ نہیں کرنے کے واسطے اور وقف میں عورتوں کو بھی حق دلانے کے واسطے یعنی اچھائی کے طریقے سے ہم اس کو اصلاح کرتے ہیں کر کے بتاتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ چالیس اگر ترمیمات اگر قبول کر لی گئی تو یہ گویا وقف پاپرٹی پر ایک خبزہ ہوگا پارلیمنٹ کے جو مشہور جو ایم پی ہے اسد الدین اویسی صاحب انہیں بھی بتایا تھا کہ مدد پردیش کے اندر ویدیشاہ میں ایک گاؤں ہے اس کے اندر یہی ہوا کہ اس کے تعلق سے وقف کے تعلق سے کہ جو ضلع کا جو کلیکٹر ہے وہ کلیکٹر آئے گا مسجد میں اور وہ یہ بتائے گا کہ مسجد وقف کی ہے یا نہیں یعنی yani پورا اختیار اس کے اس میں دے دیا اب پورا اس کا اختیار دے دیا ضلع کلیکٹر تو کلیکٹر کو کیا ہے کون سا وقف جائیداد ہے اس کے بعد پر بھرو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب کلیکٹر اور سب بڑے بڑے جو سیٹ ہے اس میں ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو اب وہ کے طے کریں گے کہ یہ وقف ہے یا نہیں ہے اب وہ نہیں ہے بولے تو نہیں ہے بولے تو ہے تو اس طریقے سے ایک قبضہ کرنے کی ایک زبردست پلاننگ اور حکمت کے ساتھ قبضہ کی جا رہی ہے لیکن لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم اچھا کر رہے ہیں وقف کے جو اس کے اندر جو کمیاں ہیں اس کو دور کر رہے ہیں اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بولنا تو اچھی باتوں سے بول رہے ہیں لیکن اندرونی کیا ہے ان کا ارادہ قبضہ ہے بہرحال اس سے معلوم ہوا کہ یہ جو وقف کے بارے میں وقف ترمیمی بل کے ذریعے سے وہ یہ ثابت کر دیے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ مسلمانوں کی دشمن ہے اور جو بھی کام کرے گی اچھائی کے نام سے وہ بھی ہمارے لیے خراب کرے گی اس لیے ہمیں پورے جماعت کی طرف سے اور پورے مجلس علماء کی طرف سے اور پھر انکوانا نہیں بلکہ پورے اسٹیٹ کی طرف سے ہم اس جو وقف کے سلسلے میں جب یہ بات آئی پارلیمنٹ میں تو اس کو جے پی سی کے حوالے کر دیا گیا جوائنٹ پارلیمنٹ کمیٹی تو وہاں پہ اس کے بارے میں بحث تکرار ہو رہی ہے تو ہمیں امید کرتے ہیں ان لوگوں سے کہ اس کے بارے میں آگاہی لے کر کے وقف کیا چیز ہے وہ اللہ کے نام پر وقف ہوتا ہے اس کے اوپر کوئی کسی آدمی کا چلاو نہیں چل سکتا کوئی آدمی اس پر چل چلا نہیں سکتا کوئی آدمی یہ کہہ کر یہ وقف ہے یا نہیں ہے کہ کر کے اس کو کوئی اس کا حق نہیں ملتا ہے یہ پرسنل ہے مسلمانوں کا ایک پرسنل ہے یہ وقف کی جائداد ہے اس کے اندر خامخہ کیا ہے مداخلت یہ دستور کے بھی خلاف ہے راجنگ کے خلاف ہے لیکن اس کو کیا ہے اچھے طریقے سے کیا ہے اس کو پاس کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اس لیے ہمارے ایک سے بھی ہم درخواست کرتے ہیں کہ اس کے بارے میں معلومات کر کے جہاں تک ہو سکے اس بل کو کیا ہے ڈیلیٹ کر دیا جائے رد کر دیا جائے جیسے کو رد کر دیا گیا ویسے وقف کے بارے میں بھی بالکل رد کرے ہم زور اس کی کیا ہم مخالفت کرتے ہیں بھارت کا راجیہ مسلم کو پرتک مہینہ شروع ادے ప్రతి జాతికి సంబంధించినటువంటి ఆస్తులు ఎన్నైతే ఉన్నాయో అవన్నీ రాజ్యాంగంలోనే దాని గురించి పొందుపరిచి జాగ్రత్త చేసుకోవాలని రాజ్యాంగంలోనే వివరించి ఉన్నారు ఇప్పుడు మన ప్రభుత్వము ఈ ముస్లింల యొక్క ఏ అయితే మసీదు మాన్యము దర్గా మాన్యము తర్వాత అదేవిధంగా పీర్ల మాన్యమని జో చాలా విలువైనటువంటి స్థలాలు ఉన్నాయి ఆ స్థలాల మీద ప్రభుత్వం యొక్క కన్ను పడ్డది దాన్ని ఏ విధంగా మన ప్రభుత్వంలో కబ్జా చేయాలి అనే ఆలోచనతో ఈ యొక్క ప్రభుత్వం ఏం చేస్తుందంటే దీన్ని కొత్తగా ఒక జీవో పెట్టి ఇవన్నీ ప్రభుత్వ ప్రభుత్వ పరంగా చేయాలి అని ఆలోచిస్తుంది కానీ ఇది సరైన పద్ధతి కాదు అందువల్ల ముస్లింస్ అందరూ ఏ ఒకే విధమైనటువంటి ఖండిస్తున్న విషయం ఏంటంటే ఇది ముస్లిం యొక్క స్థిరాస్తి ముస్లింస్ యొక్క ఉన్నత ఉన్న అభివృద్ధి కొరకు ఏర్పాటు చేసినటువంటి ఎప్పుడూ రాజులు రాజుల కాలంలో ఏర్పాటు చేసినటువంటి ఈ భూముల్ని మీరు అన్యాక్రాంతం చేయడం మంచిది కాదు ప్రభుత్వము అందు ప్రతి ఒక్క ముస్లిం ఈ భారతదేశంలో ప్రతి ఒక్క ముస్లిం కూడా దీన్ని ప్రతి ఒక్కరు ఖండిస్తున్నారు ఆ రాజ్యాంగాన్ని కొత్తగా ఏదైతే చేయాలనుకున్నారో ఏదైతే జీవో పెట్టాలనుకున్నారో దాన్ని ఎవ్వరు కూడా దాన్ని ప్రతి వారు కూడా వస్తున్నారని మరీ మరీ గట్టిగా మేము ముందు వివరిస్తున్నాం ఆ ప్రభుత్వానికి ఇదే మా యొక్క భిన్నపం కూడా ఇదే మా యొక్క ఇదే మా యొక్క భిన్నపము అదే విధంగా మా దాని మీదనే మేము కట్టుబడి ఉంటామని మరీ వివరంగా మీకు తెలియజేస్తున్నాం అలా